अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ और हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? मैं भी बिल्कुल ठीक हूं और हमारी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें और इसी तरह हमारे शो को पसंद भी करते रहें और देखते भी रहें। अच्छा, कराची का मौसम बहुत ज़्यादा मज़े का मौसम, इतना खूबसूरत मौसम, क्योंकि कराची में 2 साल से आपको पता है कि गर्मी बहुत शदीद थी। उसके बाद जब ये इतना खूबसूरत मौसम आया तो लोग बहुत ज़्यादा इन्जॉय कर रहे हैं। जैसे कि मैंने भी बहुत ज़्यादा कल इन्जॉय किया, कल बाहर गई, खाना खाया, फिर दोस्तों में बैठी, सारी चीज़ें की। उसके बाद रात को मुझे याद आया कि सुबह मुझे ऑफिस जाना है तो रात को क्यों ना आप शावर ले लें। ये अमूमन लोगों का मैं इसलिए बता रही हूँ कि उसके बाद जो क्लिनिक हॉस्पिटल्स जो आप देख रहे हैं ना कि इतने पेशेंट हैं, उसकी वजूहत ये हैं कि हमें पता ही नहीं है कि हमें इस मौसम में अपने आप को किस तरह से सेफ़ रखना है। तो रात के टाइम लेट नाइट मैंने शावर लिया और मैं सो गई। सुबह जब मैं उठी तो मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो कोशिश करें कि आप रात के टाइम शावर ना लें, आप दिन के टाइम लें, क्योंकि मौसम में एक गर्मी धूप की ज़रूर होती है, तो थोड़ा सा धूप लगा लें। वो कहते थे ना पुराने वक्तों में बूढ़े बुजुर्ग कि आप अगर किन्नू भी खाएं तो धूप में बैठ के खाएं। मेरी नानी कहती थी। खैर मुझे बड़ी हैरत होती थी, किन्नू खाऊं वो भी धूप में बैठ के, रंग काला हो जाएगा। तो इस तरह की चीज़ें होती थी। वो बुज़ुर्गों की बातें आज भी याद आती हैं क्योंकि उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। तो आज मेरे सेट पे आप यकीन करें, अब मैं ये बात करूँगी कि मैं बचपन से देखती हुई आई हूँ तो वो कहेंगे कि भाई औरतों की तो आदत होती है अपनी उम्र छुपाना, पर वाकई आज मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। हमारे सुपरस्टार जिनकी इतनी फिल्में, जिन्हें देख देख के हम बड़े हुए हैं और इतने फ़ैन, मेरे ख्याल से अभी जब मैं ऑन एयर जब आप उन्हें देखेंगे तो कहीं ना कहीं आप भी उनके फ़ैन होंगे। मैं तो आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ। सबसे पहले मैं उनका इंट्रोडक्शन करवाऊँगी। हमारे साथ फिल्म स्टार गुलाम मोहिउद्दीन साहब, उनको वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर आप? सर आपने इतनी फिल्म्स, इतना खुश हमें किया। आज तो मैं आपको सेट पे देख के ना मेरे अंदर का वो एक्टर जाग रहा है, एक्ट्रेस जाग रही है कि मैं आपको आज देख रही हूँ, क्योंकि मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं आपके सामने इस तरह से बैठूंगी। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि आप तशरीफ़ लेके आए। थैंक यू। अच्छा जी, इसी हमारे साथ जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं, प्रेसिडेंट हैं SME फाउंडेशन के, वलीउल्लाह खान, उनको मैं वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर हमें जो SME फाउंडेशन है इसके हवाले से हमारे देखने वालों को थोड़ा सा बताइएगा कि आप किस तरह से इसमें काम कर रहे हैं। देखें, एसएमई फाउंडेशन जो है वो गुज़श्ता तकरीबन 12 साल से जी। स्मॉल मीडियम जो सेक्टर है हमारा, छोटे दरमियाने दर्जे के जो बिजनेसेस है, कारोबार करने वाले, उनको फैसिलिटेट कर रहे हैं। अच्छा। स्टार्टअप बिजनेस के अंदर या एग्जिस्टिंग बिजनेस जो लोग भी कर रहे हैं, तो उनको जितने भी मुश्किलात हर्डल्स होते हैं, तो उसको एसएमई फाउंडेशन का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ से उनके जो मसाइल हैं उनको हल करने की कोशिश करते हैं। उसमें सबसे बड़ी बात, जो किसी भी दुनिया में जो तरक्की होती है या मुल्क के लिए, इकोनॉमी के लिए, उसमें एसएमईज़ का रोल बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। स्मॉल मीडियम जो सेक्टर है ये बड़ा बेस करता है, और इसके लिए पाकिस्तान में जो है बहुत सारी हिकमत अमली ऐसी बनाई गई और बनाई जा रही है, और मौजूदा इस वक्त जो है मौजूदा हुकूमत ख़ास तौर पर जो है इसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी ले रही हैं। आपने हुकूमत की बात की तो माजरत के साथ जी वो जी एक हुकूमत का ही काम आ गया है। लाइव कट हमारा आ गया तो उस पर मुझे ब्रेक लेनी पड़ेगी। ब्रेक पे हम जाएंगे और वापस आएंगे। नाजरीन, हम लेते हैं एक ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा। और ब्रेक में हमारे जो तीसरे गेस्ट थे उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया, उनको मैं वेलकम करती हूँ, उनका इंट्रोडक्शन करवाती हूँ। मोहम्मद रेहान हाशमी हमारे साथ हैं, साबिक MNA भी रह चुके हैं, वो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं SME फाउंडेशन के, उनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर, माइक में कैसे हैं सर आप? जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अच्छा जी, पहले मैं आपकी तरफ आती हूँ क्योंकि वो बहुत सारे सवाल ना मेरे अंदर आ रहे हैं, फिर उसके साथ मैं फाउंडेशन के हवाले से इंतजार कर रहा था, आपने कहा था पहले मैं माइक आपके पास होंगे, आप इधर चले गए। चलो माइक कोई ले लें बात सर। नहीं। सर माइक ले लें। जी अच्छा सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि एक दौर था, वो फिल्में थी, वो स्टोरी थी, वो गाने ऐसे होते थे कि सुनने में मज़ा आता था, और आज भी अगर आप सुने तो बड़ा सुकून मिलता है। और आज के दौर में वो गाने हैं कि 4 बार सुनने के बाद, माजरत के साथ माइंड ना कीजिएगा, पर वो 4 बार सुनने के बाद 5वीं बार दिल नहीं करता। पुराने वो उस टाइम के गाने आज भी दिल करता है सुनने का और सुकून मिलता है। क्या कहेंगे?
دیکھیں اگر آپ اس حوالے سے دیکھیں نا تو جتنے بھی شعبے ہیں ہمارے پاکستان میں بھی ہیں دوسرے ملکوں میں بھی ہوتے ہیں، اس دور کے سارے کام ہر ملک میں اچھے ہیں اور پاکستان میں بھی بہت اچھے ہوئے ہیں۔ وہ لوگ اچھے تھے، کریٹیو تھے، اور ان کا ہوم ورک ہوتا تھا، پڑھتے تھے، اسکرپٹ رائٹنگ جب کرتے تھے تو وہ ایک اچھے پروجیکٹ بن کے سامنے آتے تھے۔ جو ہمارے میوزک کمپوزر تھے وہ بہت اچھے تھے، آرٹسٹ بہت اچھے تھے، ایک لگن، ایک جذبہ، ایک محنت ہوتی تھی، ایک پیشن کے ساتھ کام کرتے تھے۔ تو وہ چیز اب ختم ہو چکی ہیں، اب وہ نہیں ہے، آپ کو کسی بھی فیلڈ میں وہ چیز نہیں ملے گی۔ اور اتنے دیکھیں جب کوئی پرفارمنس اچھی ہوتی ہے کسی پروجیکٹ کی تو آبویسلی وہ لوگ بھی پاپولر ہوتے ہیں، اب وہ دور نہیں ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اس ٹیلنٹ کو پروموٹ نہیں کیا جنہوں نے بہت اچھا کام کیا اپنے دور میں۔ اگر اس ٹیلنٹ کو پروموٹ کرتے ہم ان کا صحیح مقام دیتے تو شاید اس کے بعد لوگوں کی حوصلہ افزائی ہوتی، سیکنڈ جنریشن یا تھرڈ جنریشن وہ اسی طرح آتی۔ لیکن اب نہیں ہے، لوگ کہتے ہیں کہ کیا ہے، کچھ بھی تو نہیں ہے، ہم کیا کریں گے فلم انڈسٹری کے لیے کام کر کے۔ تو یہ بہت سارے مسئلے ہیں، اور بھی بہت سارے انڈسٹریز ہیں جو نگلیکٹ ہونے کی وجہ سے ڈیمیج ہو چکی ہیں۔ تو یاد آتے ہیں وہ دور، یاد آتے ہیں، ظاہر ہے اچھا کام کیا اور سبھی لوگوں نے اچھا کام کیا تھا، تو بس اب کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا سر، ابھی فلمز جو بن رہی ہیں، ابھی پھر دوبارہ آفر ہوئی کہ دوبارہ آپ آئیں اسکرین پہ، یا آپ کا دل کرتا ہے کہ دوبارہ سے پھر کام کرنا چاہیے، ایک نئے دور میں پھر نئے طریقے سے کام آنا تو چاہیے؟ ایکچولی ہو رہا ہے لیکن بہت کم کام ہو رہا ہے۔ اچھا، ابھی لاہور میں کوئی 6-7 فلمیں، جبکہ لاہور سے 100-150 فلمیں بنا کرتی تھی جب میں انڈسٹری میں گیا ہوں۔ یہاں پہ بھی کوئی 2-4 فلمیں بن رہی ہیں، تو آل ٹوگیدر مطلب آل اوور ان کنٹری آپ سمجھے کہ 10-12 فلمیں بن رہی ہیں۔ اور صرف فلم میں بننا ہی ایشو نہیں ہے، ان کو ریلیز کرنا، کس طریقے سے کرنا، اس کی بزنس فیزیبلٹی کیا ہے، یہ ساری چیزیں سب ڈسٹرب ہو چکی ہیں۔ اب ان کو ٹھیک کرنا چاہیے، لیکن سب باتیں کرتے ہیں، ٹھیک کرنے کے لیے کوئی نہیں آگے آتا۔ میں نے بہت کوشش کی، میں نے ٹیکس معاف کروایا، جناب مشرف صاحب کے دور میں سارا کچھ ہوا، سب کو میں نے آن بورڈ کیا، لیکن جب میں نے دیکھا کہ کسی کا کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے، سب باتیں کرتے ہیں، بیان بازی، اخبار میں ہر آدمی آپ کو لگے گا کہ سب بہت محنت کر رہے ہیں لیکن کوئی کچھ نہیں کر رہا، تو پھر میں نے چھوڑ دیا۔ میں نے کہا کیا فائدہ کرنے کا۔ لیکن دیکھیں اب دوبارہ سے کچھ کیا ہے، پنجاب گورنمنٹ نے تو اناؤنس کیے ہیں، وہاں کی جو چیف منسٹر صاحب ہیں مریم نواز صاحبہ، انہوں نے 2 ارب روپے کا ایک پیکیج اناؤنس کیا ہے صرف پنجابی فلموں کے لیے۔ کیا بات ہے! تو یہاں جو منسٹر صاحب ہیں ذوالفقار شاہ صاحب، ان کو بھی میں ملا تھا، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم کریں گے، آپ پروپوزل بنا کے لائیں۔ اب اس کے اوپر ورکنگ میں تھوڑی کر رہا ہوں، تو یہاں سے اردو فلمیں شروع کریں، وہاں سے پنجابی فلمیں کریں، جو سینما آنرز ہیں وہ خود بھی فلمیں بنائیں، تو ایٹ لیسٹ 40 to 50 موویز جو ہے ہماری ہمیں سال کی مل سکتی ہیں اگر سب ایکٹیو ہو جائیں، تب ہم دوبارہ سے آ سکتے ہیں اسٹیج پہ۔ ٹھیک سر، ایس ایم ای فاؤنڈیشن کے حوالے سے کچھ بتائیں کہ کس طرح سے کام ہو رہا ہے اور آپ کی کیا انوالومنٹ ہے ایس ایم ای فاؤنڈیشن میں؟ دیکھیں ایس ایم ای فاؤنڈیشن کا جہاں تک تعلق ہے، اس کے پیچھے ایک کاز ہے، بہت بڑا کاز ہے، ایک ویژن ہے، اور میں نے اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں بہت کام کیے ویلفیئر کے، الحمدللہ سیلاب زدگان کے لیے کیا، ارتھ کوئک آیا تھا اس وقت میں نے کیا، فلم انڈسٹری میں میں نے ایک ویلفیئر فنڈ بنایا خود، اور شوکت خانم ہاسپٹل کے لیے میں نے کافی ویلفیئر کے کام کی۔ تو جب ولی اللہ بھائی سے میری ملاقات تو بہت پہلے سے تھی، لیکن اس دفعہ جب ملاقات ہوئی گزشتہ 4-5 سال سے، تو میں نے دیکھا کہ یہ بھی اس طرح کے کچھ کام کرنا چاہ رہے ہیں۔ پھر انہوں نے ریحان بھائی کا ذکر کیا، تو اب میں، ریحان بھائی اور ولی اللہ بھائی، ہم لوگ مل کے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ خاص طور پہ دیکھیں بے روزگاری تو بے انتہا ہے، آپ کو پتہ ہے اس ملک میں، ٹھیک ہے نا، اور جب بے روزگاری ہوتی ہے تو پھر فرسٹریشن ہوتی ہے لوگوں میں، اور جب فرسٹریشن ہوتی ہے تو پھر کرائم بڑھتا ہے۔ یہی آپ دیکھیں کرائم ریٹ کہاں چلا گیا ہمارا،
जो कंट्रोल में नहीं आ रहा, काबू में नहीं आता लोगों के, उन चीज़ों को थोड़ा रेक्टिफाई करना है और जो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ हैं उनको फंडिंग करवा के वहाँ काम शुरू करवाना है। अगर एक छोटी सी भी इंडस्ट्री लग जाती है फ़र्ज़ करें आप, तो कम से कम 10, 15, 20 लोगों को रोज़गार मिलेगा। इसी तरह जब सैकड़ों हज़ारों इंडस्ट्री लगेंगी तो लोगों को रोज़गार मिलेगा और बेरोज़गारी भी ख़त्म होगी। बजाय इसके कि लोग जाके एम्बेसी के बाहर खड़े कि हमारा वीज़ा लग जाए, हम बाहर जाके झाड़ू दे देंगे, कहते लोग मुझे। अब वहाँ जाके यूरोप अमेरिका जाएं, वीज़ा लग जाए, हम सड़क पे झाड़ू दे देंगे। यहाँ कुछ नहीं हमारे पास, क्यों नहीं है? सब कुछ है। अब उसको ढूंढना है हमने कि क्या होगा, कैसे होता है। तो ये SME फाउंडेशन ने, वलीउल्लाह भाई ने और रेहान भाई ने बड़े अच्छे से प्लान किए हैं। जब भी मैं लाहौर से यहाँ आता हूँ, तो ज़्यादा मैं लाहौर में रहता हूँ, तो फिर मैं इनके साथ बैठता हूँ, फिर जितना भी टाइम होता है हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं इसके लिए। तो इंशाल्लाह आई होप कि जल्दी अच्छी सक्सेस मिलेगी हमें। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। वलीउल्लाह साहब के पास मैं आती हूँ और उनसे थोड़ा सा SME फाउंडेशन के हवाले से सवाल भी करते हैं। अच्छा, मुझे बताइए SME फाउंडेशन क्या, इसका मतलब क्या है? थोड़ा सा ये मैं पहले समझ लूँ। जी जी, ये स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज, ओके। स्मॉल मीडियम इंटरप्राइज का मतलब यही है कि छोटे और दरमियाने दर्जे के जो कारोबार होते हैं, छोटे और दरमियाने दर्जे के जो कारोबार हैं, उनके लिए जो है SMEs उनको कहा जाता है कि SME सेक्टर जो है, जैसा मैंने पहले ही बताया कि दुनिया भर में जो एक कहीं भी इकोनॉमी की जो तरक्की है उसका बेस ही जो है SME है, स्मॉल मीडियम इंटरप्राइज। अगर छोटे दरमियाने दर्जे के बिजनेसेस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेंगे, लोग उसमें दिलचस्पी लेंगे, तो सबसे बड़ी बात है कि देखें बेरोज़गारी में कमी आएगी। ख़त्म ना भी हो तो कम से कम कमी तो आएगी। और दूसरा यह है कि मुल्क में हमारी जो इस वक्त इकोनॉमी है, जो सूरत हाल है, उसमें इनका एक बड़ा किरदार भी होगा। अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हम SME फाउंडेशन जो है, ये छोटे और दरमियाने दर्जे के जो कारोबार कर रहे हैं या स्टार्टअप करना चाहते हैं, उनके लिए अवेयरनेस प्रोग्राम करती रहती है। मुख्तलिफ सेमिनार्स हैं और मुख्तलिफ वर्कशॉप के ज़रिए ना सिर्फ इंफॉर्मेटिव चीज़ें कि उनको इन्फॉर्म करते हैं हम या मैसेज उनको बेहतर देते हैं, उनको मोटिवेशन करते हैं, लेकिन साथ साथ ये कि उनको फैसिलिटेट भी करते हैं। जहाँ फैसिलिटेशन का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तो देखें नॉर्मली किसी भी कारोबार को करने के लिए बुनियादी जो ज़रूरत है वो फाइनेंशियल नीड की ज़रूरत होती है। तो अभी हुकूमत ने जो है बहुत सारी ऐसी स्कीमें लॉन्च की हुई है जो SMEs के बारे में है, और बहुत नॉमिनल जो है तरीके से और मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन के ज़रिए उनको फाइनेंसिंग की जा रही है। लेकिन आम तौर पे लोगों को पता नहीं है इस बारे में। हमारी जो बिज़नेस कम्युनिटी है, SMEs से रेलेवेंट जो भी है, उनको इसके बारे में पूरी मालूमात ना होने की वजह से वो फैसिलिटी अवेल नहीं कर पा रहे हैं। तो हम उनको यही अवेयरनेस दे रहे हैं कि आप जो आपकी फाइनेंशियल नीड है वो आप किस तरह से आसान तरीके से आप अपनी नीड को पूरी कर सकते हैं। उसके अलावा बिज़नेस की जो फिजिबिलिटी है, बिज़नेस कैसे करना है, उसमें अदर्स जितने भी हर्डल्स होते हैं, डिपार्टमेंटल मैटर, टैक्सेशन के हवाले से मामलात है, डिफरेंट डिपार्टमेंट के मामलात होते हैं, तो उनके जो भी इश्यूज़ हैं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो SMEs को फ़रोग़ देना, यानी छोटे दरमियाने दर्जे के जो बिज़नेस कर रहे हैं, हमारी कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बजाय ये कि जॉब की तरफ जाए, अपना बिज़नेस शुरू करें, अपना कारोबार शुरू करें और दूसरों को लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट करें। सर, आप नहीं समझते कि जब मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात करें, वैसे दुनिया भर का अगर हाल देखें, इस टाइम महंगाई और हर एक चीज़ है, पर हम ज़्यादा बात पाकिस्तान की करते हैं क्योंकि हमें नज़र ही ऐसा आता है कि सिर्फ सब चीज़ें जो हो रही हैं वो पाकिस्तान में हो रही है। महंगाई भी पाकिस्तान में है, क्राइम भी पाकिस्तान में है, हर चीज़ हमें नेगेटिव यहाँ नज़र आती है, वरना दुनिया भर में सब कुछ हो रहा है। अच्छा, मुझे बताएं कि इस टाइम जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, बड़े बड़े बिजनेस ख़त्म हो चुके हैं, इंडस्ट्रियाँ ख़त्म हो चुकी हैं सब, अब इस टाइम पे आप ये चीज़ लेके आए हैं, इसमें हुकूमत कितना सपोर्ट आपको कर रही है? क्योंकि जिस तरह की आपने कहा है कि पॉलिसी है, इस पॉलिसी पे पूरा उतरना, डॉक्यूमेंटेशन करना, ये एक बड़ा बहुत बड़ा काम होता है। इस पर आप उतर ही नहीं पाते क्योंकि आज एक लंबे अरसे से ये चीज़ तो हमने इसी तरह देखी है। अब उसमें क्या क्या आसानी है, थोड़ा सा वो बताएं, क्योंकि वो चीज़ें पूरी करने में ही आप आधे हो जाते हो।
نہیں دیکھیں، جہاں تک ہوتا کیا ہے کہ ہم کسی چیز کو بھی ہمارے یہاں تھوڑا سا ایک جو ہماری مائنڈ سیٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہر چیزوں کو نیگیٹیوٹی کی طرف دیکھتے ہیں. اگر آپ کو میں ذاتی اپنے تجربے سے جو بات بتانا چاہوں گا تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان دنیا بھر میں ایک بہت بہتر کنٹری ہے آج ابھی. مہنگائی کا جہاں سے تعلق ہے تو آپ اگر دنیا بھر سے موازنہ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ مہنگائی اس لحاظ سے نہیں ہے. مسئلہ پرابلم یہ ہے، پرابلم ہماری سوچ کا ہے. یہ ہم نے اپنا ایک مائنڈ بنایا ہوا ہے. ورنہ حقیقتاً آپ اگر دیکھیں تو اگر پاکستان کی بات کریں، بنگلہ دیش کی بات کریں، انڈیا کی بات کریں اور دیگر بہت ساری کنٹریز ہیں، تو آپ یہ دیکھیں کہ 10 سال پہلے ہماری جو سچویشن تھی یا ہماری جو نیڈ تھی 20 سال پہلے 30 سال پہلے اگر ہم چلے جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں کافی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور ہماری جو لائف اسٹائل میں بہت تبدیلی آئی ہے. شاید میں سمجھتا ہوں کہ 20-30 سال پہلے جو ہماری لائف اسٹائل ہوا کرتی تھی تو آج ہماری اس میں بہت زیادہ بہتری آئی ہے. تو ہماری جو ضرورتیں ہیں اگر اس لحاظ سے دیکھیں تو بہت ساری چیزیں الحمدللہ ہمارے ملک میں بہت بہتر رہی ہے. لیکن ساتھ ساتھ اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ بحیثیت قوم کے ہمیں جو ہے محنت لگن سے اپنی جو اکانومی ہے تو اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. تو یہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں ہمارے بچے اسٹوڈنٹس پاس آؤٹ کر کے جب ایجوکیشن مکمل کر کے نکلتے ہیں تو زیادہ ان کی کوشش جو ہے وہ کہ جاب کی طرف جائیں. لیکن جاب کی طرف دیکھیں ہمارے یہاں ایک لمیٹڈ ایریا ہے تو جاب میں ان کی بڑی مشکلات آتی ہے تو پھر وہ ڈیسائیڈڈ ہو جاتے ہیں. اچھا اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ وہ اسکلز ایجوکیشن تو لیتے ہیں لیکن اسکلز نہیں ہوتی. تو اسکل ڈیولپمنٹ کے ذریعے ان کو جو ہے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ کوئی ذاتی ہنر سیکھیں اور اپنا کاروبار کی طرف آئیں. اگر وہ کوئی بھی کاروبار کریں گے تو یقیناً وہ خود بھی اس سے منسلک ہوں گے اور کئی دوسرے لوگوں کے لیے روزگار کا ذریعہ بھی بنیں گے. بالکل بے شک، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ریحان کی طرف آتی ہوں، میں ریحان سے بات کرتی ہوں. ریحان مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستان کا شہر کراچی اور پھر ہم لاہور کی طرف جاتے ہیں، کراچی میں کام کرنا کتنا مشکل ہے یا لاہور میں آپ سمجھتے ہیں کہ آسان ہے زیادہ؟ تھوڑا سا اس لیے میں یہ پوچھ رہی، اب وہ وہی بات ہوگی کہ میں لاہور کی زیادہ تعریف کرتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ نے بہت ہی مناسب میرے خیال ہے پوائنٹ آؤٹ کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم کسی مخصوص شہر کی بات کرتے ہیں اور وہاں پر اکنامک ایسپیکٹس کی بات کرتے ہیں، وہاں پر انفلیشن اور ایز ان ڈوئنگ بزنس کے جو پرفارمنس انڈیکیٹر ہے اس کی انالیسس کرتے ہیں تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ لاہور نسبتاً کراچی سے بہت بہتر ہے. اس کی وجہ بھی تلاش کرنی چاہیے. اس کی وجہ شاید ممکنہ طور پہ یہ ہو کہ وہاں پر لوکل باڈیز امپاورڈ ہے، وہاں پر مقامی لوگوں کو اس کے متعلقہ اداروں میں برابر کی شراکت داری دی گئی ہے. لاہور کے وسائل کو لاہور پہ ہی خرچ کیا جا رہا ہے. لاہور میں نیپوٹزم نہیں ہے یا وہ سیاسی اثر و رسوخ کے بجائے میرٹ کے اوپر زیادہ توجہ دیتے ہوں. تو اس طرح کے ملٹیپل ایشوز ہو سکتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں اور ایک خاص عوام کو بھی نظر آتا ہے کہ کراچی میں ہونے والا ناروا سلوک اور جانبدارانہ طرز عمل کراچی میں جو کہ اکنامک ہب ہے اس کی ترقی میں رکاوٹ پیدا کر رہا ہے. قطع نظر اس بات کے کہ کراچی میں بسنے والا رہنے والا ہر خاص عوام بلا تفریق زبان، لسان، نسل یا سیاسی وابستگی وہ کراچی آئٹ ہے. وہ کراچی کے لیے اور پاکستان کے لیے بالعموم وہ اپنا کنٹریبیوشن دے رہا ہے. جہاں تک اسمال اینڈ میڈیم سائز انٹرپرائزز کا تعلق ہے، دیکھیں بین الاقوامی طور پر چاہے وہ یورپی یونین ہو چاہے ورلڈ بینک ہو، کیٹیگرائزیشن کی ہوئی ہے. ایک تو مائکرو انسٹیٹیوشنز ہیں، اس کے بعد اسمال انسٹیٹیوشنز ہیں، پھر میڈیم سائز انسٹیٹیوشنز ہیں. اور ہر ملک کے لحاظ سے چاہے وہ اس کی جو ملازمین ہوں اس کی تعداد کے لحاظ سے عمومی طور پر 250 سے اوپر اگر کہیں پر ملازمین ہیں تو وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے کارپوریٹ سیکٹر میں، اور 250 سے نیچے ہے اگر ہے تو وہ ایس ایم ای کے زمرے میں آتا ہے، اور 10 سے نیچے ہے تو وہ مائکرو میں آتا ہے. مختلف ممالک نے اور خاص طور پہ پاکستان میں
اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اس کا کرائٹیریا سیٹ کیا ہوا ہے. اسی طرح انکم ٹیکس آرڈیننس کے تحت بھی ایک اسپیسیفک کرائٹیریا ہے. ہمارا انفرادی طور پر اور ایک انٹیٹی کے طور پر جو موٹیو ہے وہ یہ ہے کہ کمیونٹی کو ڈیلیور کرنا ہے. دنیا کے کسی بھی سویلائز معاشرے کو اگر ٹیسٹ کیس کے طور پہ دیکھیں تو وہاں پر جی ڈی پی کا اپراکسیمیٹلی 50% کنٹریبیوشن ایس ایم ای سیکٹر کی طرف سے ہوتا ہے. ہم اگر اور میں یہ نہیں کہہ رہا یہ کیونکہ اسٹیٹ بینک کا ایک ڈیٹا میں نے دیکھا تھا, اس ڈیٹا کے مطابق ہمارے پاس ایس ایم ای کی تعداد نسبتاً کم ہو رہی ہے. میں اس کی مثال اس طرح دوں, ساؤتھ کوریا ہمارے بعد آزاد ہوا, وہاں پر بہت بڑے بڑے کنگلیمریٹس موجود ہیں جو کہ دنیا کے تیسرے اور چوتھے نمبر کی آرگنائزیشنز ہیں, آٹو موبائل انڈسٹری ہو, شپ بلڈنگ ہو, پیٹرو کیمیکل ہو, لیکن ان کی اکانومی کی جو بیک بون ہے وہ ایس ایم ای ہے, رہی ہے اور آج بھی ہے. اسی طرح اگر ہم اپنے ہی ملک کے اندر ایک مثال دیکھیں, سیالکوٹ ہو یا گجرانوالہ ہو, یہ وہ شہر ہیں جہاں پر کسی مخصوص پروڈکٹ کے اوپر اسپیشلائزیشن کی گئی اور وہاں پر اس کی اکانومی کو بوسٹ کر دیا گیا. اچھا, یہ چین ایفیکٹ ہونا چاہیے تھا, پاکستان کے دیگر شہروں میں بھی اس مثبت انداز کو پھیلنا چاہیے تھا, مگر بدقسمتی سے وہ مثبت انداز پھیلا نہیں, وہ محدود ہو کے رہ گیا. تو میرا خیال ہے کہ انٹرپرینیور ڈیولپمنٹ کی بڑی شدت سے ضرورت ہے. اور آپ کا وہ پہلا سوال وہ میرا خیال ہے بہت ہی ویٹیج رکھتا ہے کہ مختلف شہروں میں اگر انسینٹیو ایکول نہیں ہوں گے تو آپ انفلیشن کو ریڈیوس کیسے کریں گے؟ کیونکہ دیکھیں اکنامی کے یہ تمام ایسپیکٹس انٹر ڈیپینڈنٹ ہیں, یہ ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں. کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہو یا کراچی میں بالعموم بالخصوص رہنے والا کوئی انڈسٹریلسٹ ہو یا ہاؤس ہولڈ کا کسٹمر ہو, اگر وہ بجلی کے بل سے پریشان ہے تو لا محالہ آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن بھی انکریز کرے گی, اور جو یہاں پر کام بھی کرنا چاہ رہا ہے تو وہ پھر پریفیر نہیں کرے گا, وہ کسی اور جگہ پہ جانے کو ترجیح دے گا. تو اس طرح کے ملٹیپل مسائل تو ہیں, لیکن انہی مسائل کو دیکھتے ہوئے اس کا تدارک بھی کرنا ہے. مختلف فورم پہ ہم اپنے سوشل فورم پہ تو کام کر ہی رہے ہیں, لیکن دوسرا ایک فورم سیاسی فورم بھی ہے جہاں پر ہم مختلف ارباب اقتدار کو اس بات سے آگاہ بھی کرتے رہتے ہیں, اور جو ممکنہ طور پر جو ہونے والی تبدیلیاں ہیں, مثبت تبدیلیاں, اس میں رکاوٹ کو بھی آگاہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لے کے آئے. میں آپ کی طرف آؤں گی, لاسٹ میں آپ ہمارے دیکھنے والوں کو اپنی فاؤنڈیشن کے حوالے سے کوئی میسج دینا چاہیں؟ دیکھیں, ایس ایم ای فاؤنڈیشن کے حوالے سے جیسے میں نے آپ کو ڈیٹیلس میں بتایا ہے, تو میں سننے والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ خاص طور پہ وہ جو بزنس کی طرف آنا چاہتے ہیں, چھوٹے اور درمیانی درجے کے کاروبار سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں جو نیولی بزنس کو اسٹارٹ اپ کی طرف آ رہے ہیں, کرنا چاہتے ہیں, تو ان کو کسی بھی نوعیت کی کوئی اگر سروسز چاہیے یا اس کوئی شروعات میں ڈپارٹمنٹل ایشو آتے ہیں, کوئی ڈاکومنٹیشن ایشو آتے ہیں, کوئی لیگل ایشوز آتے ہیں, یا کوئی فائنینشیل نیڈ کی ضرورت ہوتی ہے, بینکوں سے فائنینسنگ کی ضرورت ہوتی ہے, تو ایس ایم ای فاؤنڈیشن ون ونڈو سروسز کے تحت ان کو ہر طرح کی فیسلٹیز پرووائڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لے کے آئے, تھینک یو. اچھا جی ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو ویکنڈ شائن ود انیشا. ٹائم کی کمی کی وجہ سے, ورنہ بہت ساری باتیں اور بھی کرنی تھی, بہت سارے سوال اور بھی کرنے تھے, پر وقت یہ کہہ رہا ہے کہ اب تھم جاؤ, رک جاؤ, اب اور سوال نہیں ہوں گے. تو شو کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. اپنی ہوسٹ انیشا کو دیں اجازت, پھر ملیں گے, اللہ حافظ.